بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سی سنسی میں خوش آمدید. آج ایک اہم موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ اس وقت ایک انتہائی اہم رخ اختیار کر گیا ہے, اور تمام سرکاری ادارے اور پرائیویٹ ادارے, اسکولز, اسپتال, ان تمام انتظامیہ کا آج کل جو ڈیٹا ہے, جو فارم فلنگ کا طریقہ کار ہے, وہ تقریباً آن لائن ہوتا جا رہا ہے, اور آپ کا تمام ڈیٹا آپ سے کسی بھی حوالے سے, کسی بھی کام کے حوالے سے آن لائن وصول کیا جاتا ہے. تو اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ جعلساز اور فراڈیے آپ کا ڈیٹا چوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اکثر وہ کامیاب بھی رہتے ہیں. جیسا کہ غربا اور مساکین کے لیے حالیہ طور پر احساس پروگرام کا اجرا کیا گیا, اسی حوالے سے حکومتی فارم سے قبل ہی جعلسازوں نے اپنا ایک فارم بنا کر انٹرنیٹ پر اپلوڈ کر دیا, جو کہ ڈاک کی شکل میں ہوتا ہے, گوگل ڈاک پر یا کسی اور ویب سائٹ پر اپنے طور پر وہ بنا لیتے ہیں, اور منوگرام بھی وہ وہی استعمال کرتے ہیں جو کہ سرکاری ہوتا ہے, اور اس کی جو ٹائٹلنگ ہوتی ہے وہ بھی بالکل حکومتی پروگرام کے مطابق بنا لی جاتی ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ شاید اصلی فارم ہے, لیکن وہ اصلی فارم نہیں ہوتا بلکہ وہ جعلی ہوتا ہے, اور آپ سے آپ کا تمام تر خفیہ ڈیٹا, آپ کا جو آپ کی جو نجی معلومات ہوتی ہے وہ آپ سے وصول کر کے اپنے پاس محفوظ کر لی جاتی ہے, جو کہ دیگر مقاصد کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے, اور یہ آپ کا ڈیٹا انتہائی اہم ہوتا ہے, جیسے آپ کے شناختی کارڈ نمبر, اور اسی کے ساتھ منسلک آپ کے زیر استعمال آپ کا موبائل نمبر, آپ کا ایڈریس, آپ کا مکان نمبر, یہ تمام تفصیلات, اس کے علاوہ آپ کی ولدیت, آپ کی والدہ کا نام, یہ تمام ڈیٹا وہ لے کر اپنے پاس محفوظ کر لیتے ہیں. کروڑوں لوگ امداد کے وصول کے سلسلے میں یہ فارم فل اپ کرتے ہیں, اور امداد کے بجائے ان کو کئی نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. وہ بعد میں آپ کو کال کر سکتے ہیں, آپ کو پریشان کر سکتے ہیں, آپ کو انعام یا لاٹری نکلنے کی آفر کر سکتے ہیں, اور اس سمن میں آپ سے پیسے بڑھوڑ سکتے ہیں. تو اس حوالے سے میری تمام ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ وہ کسی بھی فارم کو فل اپ کرنے سے پہلے اس کی تصدیق کر لیں کہ آیا یہ اسی ادارے کی اوریجنل ویب سائٹ ہے, یہ تصدیق شدہ ہے, یہ آفیشیل ہے, یہ ڈیٹا جو ہم جس شکل میں, جس صورت میں, جس ویب سائٹ پر مہیا کر رہے ہیں, کیا اس کا تعلق اسی ادارے سے ہے. جیسے نادرا کے حوالے سے آپ سے کوئی ڈاٹا مانگا جا رہا ہو, تو آپ پہلے اس کی تصدیق کر لیں کہ آیا ویب سائٹ آفیشیل ہے, اور اس پر درج نمبرز اور اعداد و شمار حکومتی ہے. اکثر اوقات حکومت کی ویب سائٹ جو ہوتی ہے اس کی جو ایکسٹینشن ہوتی ہے .gov جو پی کے ہوتی ہے, یا ڈاٹ جیسے گورنمنٹ آف سندھ کی ویب سائٹ .gos.pk کے ہو سکتی ہے, تو یا .kpk یہ ایکسٹینشن ہوگی, اور ویب سائٹ کی تصدیق آپ کسی ماہر بندے سے بھی کر سکتے ہیں, اور نارمل افراد کے لیے اس کو جاننا, اس کو پرکھنا مشکل ہوتا ہے. اسی لیے میری آپ سے درخواست ہے کہ کسی بھی قسم کا ڈیٹا فل اپ کرنے سے قبل کسی بھی ماہر بندے سے رابطہ کیا جائے, اور اس کے بعد ہی ڈیٹا فل اپ کیا جائے. تو اس حوالے سے یہ آپ کو آگاہ کرنا انتہائی ضروری تھا, اور یہ میسج دوسرے دوستوں تک بھی پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس جعلسازی سے اور اس فراڈ سے بچ سکیں اور ہوشیار رہیں. ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا. سی سینس آپ کو اسی طرح کی اہم معلومات دیتا رہے گا. بہت بہت شکریہ.